اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے، انصاری ہی ملے یا مجاہد لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ ہم بے کسوں پہ تم نے وہ احسان کر دیے، ہرگز نہ بھول پائیں گے جب تک بھی ہم جیے۔ تانا زنی کے بارے بہت اپنے سر لیے، جامع علم بھی ساتھ ہمارے بہت پیے۔ غم خار یا محسن ملے، غم خار یا محسن ملے، کیا کیا لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ مادر کی گود سے ہمیں پھینکا تھا جس گھڑی، تم میں سے ایک پیر جماں ذات رو پڑی۔ بستر ہمارے تم نے اٹھائے اسی گھڑی، گھر اپنے لے گئے تھے ضیافت بھی کی بڑی۔ ان نیکیوں کے بدلے، ان نیکیوں کے بدلے تمہیں فضل رب ملے۔ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ انصاری ہی ملے یا مجاہد لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ زرعی مکان و بیت میں ٹھہرا لیا ہمیں، بچوں سے کھانا روک لیا اور دیا ہمیں۔ زرعی مکان و بیت میں ٹھہرا لیا ہمیں، بچوں سے کھانا روک لیا اور دیا ہمیں۔ شفقت بھی کیا تھی رنج سے چھڑوا دیا ہمیں، مادر پدر سو غم میں دلاسا دیا ہمیں۔ دستے نبی سے حوض پہ، دستے نبی سے حوض پہ جامع طرب ملے۔ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ انصاری ہی ملے یا مجاہد لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ خطرے عدو کے ہم کو جو لاحق ہوئے کبھی، جالے کے ہتیلی پہ چلے آئے تم سبھی۔ سب خود پرست اپنے گھروں میں گھسے جبھی، جذبہ ضیوف حق کی محبت کا ہے ابھی۔ کونین میں اس جہد کا، کونین میں اس جہد کا پھل میرے رب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ انصاری ہی ملے یا مجاہد لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ مطلب پرست قوم کا پنجہ مروڑ دو، باطل کی ہر کہانی دیوار توڑ دو۔ مطلب پرست قوم کا پنجہ مروڑ دو، باطل کی ہر کہانی دیوار توڑ دو۔ دارالعلوم وقف ہے اس پر ہی چھوڑ دو، میراثیوں کے دل کے ارادوں کو توڑ دو۔ تائید حق سے اس وے شاہ عرب ملے۔ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ انصاری ہی ملے یا مجاہد لقب ملے؟ اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے؟ یا رب انہیں اصحاب نبی جیسے جگر دے، باطل کا جگر چیر دیکھ ایسی نظر دے۔ یا رب انہیں اصحاب نبی جیسے جگر دے، باطل کا جگر چیر دیکھ ایسی نظر دے۔ دارالعلوم
کو تو وہی شان دیگر دے, خستہ حیات کی تو دعاؤں میں اثر دے. جو اہل حق کو پہلے ملا, جو اہل حق کو پہلے ملا ان کو اب ملے. اے اہل دیوبند تمہیں کیا لقب ملے, انصاری ہی ملے یا مجاہد لقب ملے,